पावर पॉइंट पर स्लाइड क्यों बनाई जाती है, कैसे बनाई जाती है और पावर पॉइंट को डाउनलोड कहां से किया जा सकता है। ये 3 सवाल हमें एक दोस्त की जानिब से मौसूल हुए और शायद उन्हें यूनिवर्सिटी की तरफ से कहा गया था कि वो अपनी प्रेजेंटेशन के लिए पावर पॉइंट पर स्लाइड बनाकर लाएं, तो उन्होंने ये सवाल हमें भेजे हैं। तो ये तीनों सवाल बड़े अहम हैं और हमारे यहाँ ये ट्रेंड बनता जा रहा है कि प्रेजेंटेशन के लिए स्लाइड्स बनाने का कहा जाता है। तो स्लाइड्स बनाने के लिए आपको सबसे पहली बात तो ये कि क्यों बनाई जाती है। वो इसलिए बनाई जाती है कि आप अपने सामीन के साथ अगर नोट्स शेयर करना चाहते हैं, पॉइंट्स आप शेयर करना चाहते हैं, या कुछ तस्वीर हैं जो आप उन्हें दिखाना चाहते हैं, या कोई वीडियो एनिमेशन वगैरह आप उन्हें दिखाना चाहते हैं, तो आप अपनी चीज़ों को अगर आप कागज़ पे लिखेंगे तो जाहिर है कि तमाम नाज़रीन के लिए देखना मुश्किल हो जाएगा। तो आप उन्हें स्लाइड्स की सूरत में बनाते हैं और प्रोजेक्टर की मदद से, मल्टीमीडिया स्क्रीन की मदद से आप लोगों को अपनी एनिमेशंस, अपने नोट्स और अपनी तस्वीर जो आप उनके साथ शेयर करना चाहते हैं वो आप उन्हें दिखा सकते हैं। तो इस मकसद के लिए पावर पॉइंट पर स्लाइड्स बनाई जाती हैं। और इसके बाद जो दूसरा सवाल है वो ये कि आप पावर पॉइंट पर स्लाइड कैसे बनाएंगे। बहुत आसान है और सिर्फ आपने चीज़ों को शामिल करना है, इसके अलावा कोई टेक्निकल कोई ऐसी चीज़ उसमें नहीं है। और तीसरा सवाल ये है कि आपने पावर पॉइंट को डाउनलोड कहाँ से करना है। तो इसके बारे में ये समझ लें कि अगर आपने माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस इंस्टॉल कर रखा है तो यकीनी तौर पर उसके साथ पावर पॉइंट भी मौजूद होगा, आपको अलग से इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपने माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस को इंस्टॉल नहीं कर रखा तो आप पावर पॉइंट को अलग से अगर डाउनलोड करना चाहते हैं तो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का ही कोई सॉफ्टवेयर ले लें, उसका कोई सेटअप ले लें, उसके अंदर पावर पॉइंट मौजूद होगा, सारे को इंस्टॉल कर सकते हैं, तमाम टूल्स उसके अंदर इंस्टॉल हो जाएंगे। लेकिन अगर आप कुछ तजुर्बा रखते हैं तो सिर्फ पावर पॉइंट को भी आप इंस्टॉल कर सकते हैं और उसमें आप अपनी स्लाइड्स बना लेंगे। तो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का जो सेटअप है जो हमें एक मिलता है आमतौर पर, उसी के अंदर पावर पॉइंट शामिल होता है। अलग से तलाश करने की, ढूंढने की, डाउनलोड करने की या परेशान होने की जरूरत नहीं है। तो अब हम अपने बड़े सवाल की तरफ आ जाते हैं कि हमने कैसे बनाना है। तो मेरे सिस्टम में माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस पहले से इंस्टॉल है और इसके अंदर पावर पॉइंट भी मौजूद होगा। तो मैं पावर पॉइंट को तलाश करता हूँ, मुझे पता है कि कहाँ पे रखा है, मगर मैं आसानी के लिए तलाश कर लेता हूँ ताकि आपके सामने भी आ जाए ये बात। तो मैं यहाँ पे पावर पॉइंट लिख के तलाश करता हूँ तो देखें कि पावर पॉइंट जो है वो मेरे सामने आ चुका है। मैं यहाँ से इसे क्लिक करता हूँ, इसे ओपन कर लूँगा और यहाँ पे देखें कि मुख्तलिफ स्टाइल्स मेरे सामने मौजूद हैं, मुख्तलिफ डिज़ाइन हैं। और यहाँ से आप देखें कि आपको कौन सा डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगता है। तो मेरे ख्याल में ये ज़्यादा डिसेंट है, मैं ये मुंतखब कर लेता हूँ। ऑर्गेनिक स्टाइल है और उसके बाद यहाँ पे मुख्तलिफ कलर स्कीम्स आपके सामने मौजूद हैं। इन कलर स्कीम्स के अंदर आप देख लें कि कौन सी ज़्यादा बेहतर रहेगी। मेरे जो नाजरीन हैं वो अंधेरे में बैठे होंगे, रोशनी का तनासुब वहाँ ज़रा कम होगा, तो ये डार्क बैकग्राउंड के साथ ही एक रोशन स्लाइड्स ये मेरे ख्याल में ये ज़्यादा बेहतर रहेगी। तो मैं इसे मुंतखब कर लेता हूँ और उसके बाद मैं इसे क्रिएट करके खोल लेता हूँ। अब देखिए कि ये मेरे सामने स्लाइड मौजूद है और यहाँ पर आपने फैसला करना है कि आपने कितनी स्लाइड्स बनानी है। आपका जो उन्वान है वो 3 ज़ैली उन्वान पर फर्ज करें कि मुश्तमिल है, तो यहाँ पर आप 3 स्लाइड्स को ऐड कर लें। इसके अलावा करें क्योंकि पहली जो स्लाइड है ये आपका उन्वान के लिए होगी और बाकी जो 3 हैं वो ज़ैली अनामिन के लिए होंगी। तो आप पहली स्लाइड के ऊपर आप अपना उन्वान लिखें। अब उन्वान क्या लिखना है, जो आप जिस पे आप प्रेजेंटेशन देना चाहते हैं वही लिखें। यहाँ पर 2 सेक्शन हैं, क्लिक टू ऐड टाइटल, क्लिक टू ऐड सब टाइटल। तो यहाँ पे जरूरी नहीं कि आप टाइटल और सब टाइटल ही लिखें। अगर आपका उन्वान बड़ा है, लंबा है, आप उसे 2 हिस्सों में तकसीम करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे उसी को आप अलग अलग करके 2 लाइनों में आप लिख सकते हैं। फर्ज करें कि मैं आज की जो प्रेजेंटेशन है वो मैं देता हूँ क़ससुल हदीस, ये इंग्लिश में लिखा जा रहा है,
تو میں قصص الحدیث کے موضوع پر دینا چاہتا ہوں. قصص الحدیث استفادے کی ضرورت. معاشرتی پہلوؤں سے استفادے کی ضرورت، یہ میرا آج کا عنوان ہے جس پہ میں اپنی پریزنٹیشن تیار کر رہا ہوں. اور اس کے بعد یہ دیکھیں کہ آپ کا جو یہ سلائیڈر ہے یہ بہت زیادہ کوئی اٹریکٹیو نہیں ہے، آپ اسے مزید بہتر کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ بھی بہت سے ڈیزائن ہیں اس کے لیے. آپ یہاں سے لے آؤٹ میں جائیں اور دیکھیں کہ یہاں پر کئی سٹائلز موجود ہیں. آپ جس سٹائل میں بنانا چاہتے ہیں وہ آپ یہاں سے منتخب کر لیں. فرض کریں کہ مجھے ان میں سے یہ ڈیزائن بہت اچھا لگتا ہے تو میں اس ڈیزائن کو لے لیتا ہوں. تو یہ اب دیکھیے کہ اس کے اندر یہاں پہ ایک تصویر ہے اور یہاں پہ مختلف آبجیکٹ آپ کو نظر آ رہے ہیں جن سے آپ اس کو مزید بہتر بنا سکتے ہیں، خوبصورت بنا سکتے ہیں. میں یہاں پہ ایک ویڈیو کی بجائے میں ایک تصویر شامل کر لیتا ہوں. تصویر میں نے پہلے سے اپنے سسٹم میں ڈاؤن لوڈ کر کے رکھی ہے تو میں یہاں سے اسے شامل کر لیتا ہوں. یہاں میرے ڈیسک ٹاپ پہ ایک تصویر موجود ہے، یہ والی میں یہاں پہ شامل کرنا چاہتا ہوں. اور یہ تصویر زیادہ اس طرف ہے تو میں اسے اٹھا کے سائڈ پہ کر لیتا ہوں. اور یہ جو عناوین یہاں پر موجود ہیں ان کا جو سٹائل مجھے اچھا نہیں لگ رہا تو ان کا فونٹ میں تبدیل کر لیتا ہوں تاکہ مزید خوبصورت ہمیں نظر آئے. تو میں یہاں سے اپنی پسند کا کوئی فونٹ ان پہ لگا دیتا ہوں اور اس کا سائز مزید بڑا کر دیتا ہوں. اور یہاں دیکھیے کہ لائنوں کے درمیان میں جو فاصلہ ہے یہ بہت کم ہے، اسے ذرا زیادہ ہونا چاہیے تو میں اسے زیادہ کر لیتا ہوں. اور اس کا سٹائل بھی تبدیل کر کے اور اسے میں بڑا کر لیتا ہوں تاکہ مزید خوبصورت نظر آئے. تو یہ ہے ہماری پہلی سلائیڈ جس کے اندر میرے ناظرین دیکھیں گے کہ آج میں کس موضوع پر میں پریزنٹیشن دینا چاہتا ہوں. یہ آپ کے پاس بہت زیادہ آپشنز یہاں پر موجود ہیں. آپ انہیں مزید خوبصورت بنا سکتے ہیں، آپ انہیں کلر کر سکتے ہیں اور یہاں پہ جو کلر آپ کو اچھا لگے جتنا بہتر آپ بنانا چاہیں آپ اسے بنا سکتے ہیں. تو یہ ہے آج کی ہماری پہلی سلائیڈ. اور اس کے بعد یعنی جب میں اپنی پریزنٹیشن شروع کروں گا تو سب سے پہلے میں بتاؤں گا کہ آج میرا جو موضوع ہے وہ قصص الحدیث کے موضوع پر ہے اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ معاشرتی پہلوؤں سے استفادے کی کتنی ضرورت ہے ہمیں قصص الحدیث سے. تو یہ ہمارا عنوان ہو گیا. اس کے بعد جو ذیلی عناوین ہیں ہم نے انہیں تقسیم کرنا ہے 3 سلائیڈز میں. اب اس کے ذیلی عناوین کیا ہو سکتے ہیں آپ خود صاحب علم ہیں اور آپ بہتر کر سکتے ہیں، لیکن ہم فرضی طور پر ہم یہاں پہ سادہ چیزیں ڈال لیتے ہیں جو ہم ہر اس کے اندر شامل کرتے ہیں. مفہوم اور تعارف، اور اس کے بعد ہم ایک بنا لیتے ہیں سلائیڈ ضرورت و اہمیت کی، اور تیسری ہم بنا لیتے ہیں فوائد اور نتائج کی. یہ بہتر ہو سکتے ہیں یہ چیزیں اس کے اندر شاید شامل نہ ہو، لیکن ہم چونکہ صرف ایک اصولی بات سمجھ رہے ہیں تو اس لیے ہمیں عارضی طور پر یہ لکھ لیا ہے. تو فوائد اور نتائج. اب یہاں پہ آپ ان کا سٹائل بھی آپ چینج کر سکتے ہیں. اگر فرض کریں کہ مفہوم اور تعارف میں بھی آپ کے 2 سیکشنز ہیں، ایک کے اندر آپ نے لغوی مفہوم بتانا ہے، دوسرے میں آپ اصطلاحی مفہوم بتانا چاہتے ہیں تو آپ انہیں مزید 2 حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں اس طرح سے. اور یہاں پہ آپ اسے لکھ لیں کہ لغوی مفہوم اور اصطلاحی مفہوم. تو یہاں نیچے اس کی جو بھی تفصیل آپ لکھنا چاہتے ہیں وہ آپ لکھ سکیں گے. تو اس طرح سے آپ یعنی دوسری سلائیڈ تیار کریں گے. اسی طرح آپ تیسری سلائیڈ کے اندر بھی اپنے نکات کو آپ لکھ سکتے ہیں اور چوتھی میں بھی آپ جو آپ کو پسند ہو وہ آپ لکھ سکتے ہیں. تو یہاں تک آپ نے سیکھ لیا ہے کہ آپ نے چیزوں کو کس طرح سے ایڈ کرنا ہے. یہاں پہ آپ لغوی مفہوم کے علاوہ اگر کوئی اور چیز ہے یہاں پہ آپ کوئی تصویر ایڈ کرنا چاہیں تصویر بھی کر سکتے ہیں. جب تصویر آپ کی سلائیڈ کے اندر موجود ہوتی ہے تو ناظرین بڑے دھیان کے ساتھ اور توجہ کے ساتھ آپ کی بات سنتے ہیں. یا آپ کی سلائیڈ کے اندر موجود
نکات کو غور سے دیکھ رہے ہوتے ہیں تو آپ اپنی چاہت کے مطابق یہاں پر مختلف چیزیں شامل کر سکتے ہیں۔ یہاں ایک بڑا اہم سوال ہے کہ سلائیڈ کے اندر ہم جو متن شامل کرتے ہیں، جو چیزیں ہم یہاں پر لکھتے ہیں، تو کیا ان چیزوں کو مختصر لکھنا چاہیے، نکات کی صورت میں لکھنا چاہیے یا تفصیل کے ساتھ لکھیں؟ یہ بڑا اہم معاملہ ہے۔ تو اس میں اصولی بات سمجھ لیں کہ آپ نے پہلے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ آپ سلائیڈ کس مقصد کے لیے بنا رہے ہیں۔ اگر تو آپ نے انٹرویو کے لیے کسی جگہ آپ نے پریزنٹیشن دینی ہے یا آپ نے اپنے اساتذہ کے سامنے کوئی چیز پیش کرنی ہے تو آپ انہیں بالکل مختصر لکھیں گے اور نکات کی صورت میں لکھیں گے، آپ پوائنٹس لکھیں گے۔ اگر آپ نے کچھ تفصیل لکھنی ہے تو ان پوائنٹس کے ساتھ تھوڑا سا اس کی وضاحت وہاں پر آپ شامل کر دیں، لیکن زیادہ تفصیل آپ نے نہیں دینی۔ لیکن اگر آپ مستقل سلائیڈ بنانا چاہتے ہیں جو آپ اپنی ویب سائٹ پہ یا اپنے فیس بک اکاؤنٹ پہ یا کسی بھی جگہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہیں تو آپ اسے مکمل لکھیں اور پھر تفصیل کے ساتھ لکھیں تاکہ تمام لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہر نئی ویڈیو کی اطلاع آپ کو مل سکے۔ مزید معلومات کے لیے، سوالات کے لیے ہماری ویب سائٹ وزٹ کریں باحثین.com۔